अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और लाहौर हाई कोर्ट का एक बहुत बड़ा फैसला आज, इसलिए एक बहुत बड़ी जीत है इमरान खान की और पीटीआई की, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट में जब इमरान खान और पीटीआई ये लेकर गए अपना केस कि जी आप जो गवर्नर पंजाब है वो नए इलेक्शन के हवाले से डेट्स नहीं दे रहे, जिस पर लाहौर हाई कोर्ट ने आज फैसला सुना दिया सिंगल जज ने। और सिंगल जज का ये बेंच था और फाइनली उन्होंने ये फैसला सुनाया और इलेक्शन कमीशन को अहकामात जारी किए कि आप इलेक्शन का फौरी तौर पर डेट दें, जो कि पंजाब के इलेक्शंस, और 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शंस की तरफ जाएं। अब ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट डिसीजन है और ये डिसीजन आया है तकरीबन 5 से 6 घंटे की ताखीर से, क्योंकि ये फैसला महफूज कर लिया गया था। अब बिलाशुबा ये इस वक्त अगर हम देखा जाए कि अगर इलेक्शन कमीशन इस फैसले पे मनो अमल करता है तो ये पीटीआई की एक बहुत बड़ी जीत है। लेकिन दूसरी तरफ जो पीडीएम की जमातें हैं या नून लीग की जमातें हैं, वो इतनी आसानी से हार मारने के लिए तैयार नहीं है। इसी वजह से इत्तलात ये है कि अब फौरी तौर पर उन्हें पूरी अपनी तैयारी कर रखी है और फौरी तौर पर वो इलेक्शन जो लाहौर हाई कोर्ट का ये फैसला है उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगी। चैलेंज करने की सूरत में 2-3 चीजें हैं जिसको वो जवाब बनाकर जा सकती हैं। खास तौर पे वो मैं आपको अभी बताती हूँ, लेकिन लाहौर हाईकोर्ट के फैसले को पर कुछ लोगों का इशारे ख्याल ये भी है कि ये कोई दुरुस्त नहीं था या अपने हाथ में लाहौर हाईकोर्ट को नहीं लेना चाहिए था, किसी जज को ये गवर्नर को भेज देना चाहिए था कि आप अपने फैसले पर नजरसानी करें। गवर्नर साहब का उज़्र ये था कि चूंकि महज असेंबली तोड़ने के हक में नहीं था या उसके शामिल नहीं था इस अमल में, सिग्नेचर मैंने समरी पे नहीं किए थे और ऑटोमेटिकली असेंबली 48 घंटे के बाद खुद बखुद टूटी थी, तो इसलिए मैं इसका हिस्सा नहीं बनूंगा। लेकिन बहरहाल इन चीजों का ये चीजें माजी का हिस्सा है। अब आ जाते हैं कि अगर अगर नहीं, यकीनन पीडीएम की हुकूमत या गवर्नर पंजाब बेसिकली जा सकते हैं, इसको अपील में जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में। वहां पर उनके पास किन उज़्र क्या वो लेकर जाएंगे, किस बुनियाद पर वो जाएंगे, 2-3 चीजें। एक तो ये कि वो मुल्क के माशी हालात को वहां पे जाके कह सकते हैं कि जी मुल्क के माशी हालात इस वक्त मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि मुल्क एक नए इलेक्शन में इस वक्त जाए, यानी इतना उसके पास पैसा ही नहीं है जो वो उस पर सर्व करे। उसको उस पे तो इसलिए उसमें इतना उतनी जान नहीं होगी, क्योंकि आपने जो ज़िमनी इंतखाबात है उसका शेड्यूल आपने दे दिया है। मार्च में 16 मार्च को वो इंतखाबात भी होने जा रहे हैं। उसके अलावा जो पंजाब है उसमें डेवलपमेंट काम जो चल रहा है वो भी चल रहा है। तो सारी चीजें चूंकि अपने हिसाब से हो रही हैं और ये एक आईनी अमल है जिसको आपका करना है, यानी आइन कहता है कि आपको 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराने हैं, तो शायद सुप्रीम कोर्ट उनके इस उज़्र को या इस बुनियाद को तो एक्सेप्ट ना करे, यानी उड़ा कर रख दे। फिर दूसरी तरफ आ जाते हैं सिक्योरिटी के मामलात, यानी अमन अमान का मसला। अमन अमान का मसला भी सिक्योरिटी के हालात अबतर जरूर है, लेकिन हमने 2008 के इलेक्शन देखे हैं जिन दिनों शदीद सिक्योरिटी के मामलात खराब थे, बीबी शहीद हुई थी और उसके बावजूद इलेक्शंस हुए थे और थोड़ा डिले जरूर हुए थे, कुछ डेट आगे हुई थी, लेकिन उसके बावजूद इलेक्शंस हुए थे और इसी तरह से नई हुकूमत कयाम पजीर हुई थी या उसका अमल में आई थी। तो ये उज़्र भी मेरा ख्याल है काफी हद तक बेबुनियाद होगा सिक्योरिटी के मामले। हाँ, अल्लाह ना करे कोई बड़ा अगर ऐसा सानिया हो जाता है, अल्लाह ना करे, और अगर कोई ऐसी कुदरती आफत आ जाती है, अल्लाह ना करे, तो फिर ऐसी सूरत में ये उज़्र सामने रखा जा सकता है। अदरवाइज आइन जो कहता है कि जी आपने 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराने, तो उससे आपको पीछे नहीं हटा जा सकता। हाँ, सिर्फ एक पॉइंट है जिस पर आज जब हमने प्रोग्राम में बात कर रहे थे तो कंवर दिलशाद साहब ने भी बात की और शाह खबर साहब ने भी बात की। उन्होंने कहा कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में एक बात तय हुई थी, जो तमाम सूबों के वुज़राए आला थे उनके दरमियान ये बात हुई थी, और ये बात चूंकि एक आईनी दायरा है कि जी अब जो भी अगले इलेक्शंस होंगे, क्योंकि अब ये जनरल इलेक्शन होंगे पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में, तो जो भी अब अगले इलेक्शंस होंगे वो नई जो सेंसस हुई है, यानी जो नई मर्दमशुमारी हुई है 2017 में, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, उसके मुताबिक होंगे, यानी नई मर्दमशुमारी के मुताबिक होंगे, नई मर्दमशुमारी के मुताबिक डिलिमिटेशन भी होगी। तो ऐसी सूरत में चूंकि अभी नई डिलिमिटेशन नहीं हुई है और उसके मुताबिक मामला सारे सीधे नहीं हुए हैं, तो फिर अभी हम इलेक्शन में नहीं जा सकते, चूंकि ये काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का डिसीजन है। लेकिन इसमें भी दो राय है।
وہ رائے یہ ہے کہ جو نئی مردم شماری کے حساب سے جو نیشنل اسمبلی ہے اس پر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں، کیونکہ پنجاب کی آبادی کتنی ہے، کتنا اس کا کوٹا ہوگا، وہ کوٹا کے حساب سے کہ وہاں پہ نیشنل اسمبلی میں پنجاب کی کتنی سیٹس ہونی ہے. تو یہ جو معاملہ ہے وہ قومی اسمبلی کو لے کر ہے، نہ کہ صوبائی اسمبلی کو لے کر ہے. تو اس پہ تھوڑی سی اگر قانون کے مطابق جو بھی وکیل اس کو دیکھیں گے اور قانون کی اس پہ کیا کہتا ہے اور آئین کی اس پہ کیا رائے ہے، تو یہ چیز ہمارے سامنے اس وقت آئے گی، کیونکہ اس پہ تھوڑی سی جو رائے ہے وہ بٹی ہوئی ہے. خود چودھری اعتزاز احسن صاحب اس پہ کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ چونکہ قومی اسمبلی قومی نوعیت کا ہے، یعنی نیشنل فرنٹ پہ اس معاملے کو دیکھا جائے گا، تو اس کا تعلق صوبائی اسمبلی سے نہیں ہے. اور اگر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ جو کہ ایک آئینی ادارہ ہے، اس کا جو یہ ڈیسیژن ہے، اس میں جو یہ معاملہ طے پایا تھا وہ امپلیمنٹ کرتا ہے قومی اسمبلی کے لیے، نہ کہ صوبائی اسمبلی کے لیے. تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس وقت پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں آئین کے عین مطابق الیکشن ہونے کو نہیں روک سکتی. اب میں تھوڑا سا آگے جاتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے لیے یہ کتنا ایک گولڈن اپرچونٹی ہوگی. سب سے بڑی بات یہ کہ پی ٹی آئی کی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک بہت بڑی جیت ہوگی. اور اس وقت جو ان حالات میں اگر الیکشنز ہو جاتے ہیں تو ہر طرح پی ٹی آئی کے جو بد سے بدتر مخالفین ہیں وہ بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پی ٹی آئی کلین سویپ کرنے کی پوزیشن میں ہے، اکثریت سے 2/3 اکثریت سے وہ اپنی حکومت بنانے کی پوزیشن میں. اب یہ جو جنرل الیکشن اگر پنجاب کے ہوتے ہیں اور پی ٹی آئی وہاں پہ ایک اپنی مضبوط پوزیشن بنا لیتی ہے تو پھر اس کو فائدہ ہوگا اگلے آنے والے جنرل الیکشن میں، یعنی جو کہ قومی اسمبلی کے ہوں گے. اسی طرح سے خیبر پختونخوا میں بھی اگر تیسری دفعہ، مطلب یہ تو اگر تیسری دفعہ بھی پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یہ ایک نئی تاریخ لکھی جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا ہے اس میں کبھی اس کی تاریخ کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ کبھی اس نے ایک ہی پارٹی کو 2 دفعہ یا کنزیکٹیو 2 ٹائمز اپنے صوبے میں موقع نہیں دیا تھا حکومت بنانے کا. یہ ٹائٹل بھی پی ٹی آئی کے ہی سر ہے کہ 2008 سے 2013 تک بھی ان کی حکومت تھی، پھر 2013 سے 2018 تک بھی معذرت 2008 سے 13 تو اے این پی اور پیپلز پارٹی وہاں پہ اتحادی تھے. 2013 سے 2018 ان کی حکومت تھی اور پھر 2018 سے آنورڈز ان کی حکومت تھی اور اب انہوں نے اسمبلیز تحلیل کی ہے. تو اگر خیبر پختونخوا میں دوبارہ سے پی ٹی آئی آ جاتی ہے جو کہ اس وقت ایک بوم ہے، ایک ہوا چل پڑی ہے اور تمام جو چیزیں ہیں وہ پی ٹی آئی کے فیور میں جاتی ہیں، تو وہاں سے بھی اگر یہ حکومت بنا لیتی ہے تو یہ 3rd کنزیکٹیو ایئر ہوگا جس میں وہ اپنی حکومت بنائیں گے. اور یہ دونوں چیزیں پی ٹی آئی کو جو وفاق کا یعنی جو قومی الیکشنز ہوں گے، جو قومی انتخابات ہوں گے، جو نیشنل اسمبلی کے انتخابات ہوں گے، اس میں فائدہ پہنچائیں گے. اسی وجہ سے پی ڈی ایم کی پوری کوشش یہ ہے کہ کسی طرح سے انتخابات سے بھاگا جائے. جو لوگ یہ کہتے ہیں، خود پی ڈی ایم کے یا پی ایم ایل این کے رہنما کہتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے. اگر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انتخابات سے بھاگ رہے ہیں تو ہم ایسا ہرگز نہیں ہے، لیکن پی ایم ایل این کے اندر یہ رائے پائی جاتی ہے اور کچھ لوگ اس رائے کو کنفرم بھی کر رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کے اندر یہ رائے پائی جاتی ہے. اور یہ بڑا کھلا بھی ہے کہ جی یہ الیکشن کا ٹائم نہیں ہے، ہم ان حالات میں جہاں اتنے مشکل فیصلے ہم نے لے لیے ہیں، اتنے سخت فیصلے لے لیے ہیں، اتنی شدید مہنگائی ہو چکی ہے، الیکشن میں ہم نہیں جا سکتے، عوام کو ہم منہ ہی اپنا نہیں دکھا سکتے. دوسری طرف پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جو 90 دن کے اندر الیکشن کی بات ہے، اب یہاں پر بھی پڈا پڑے گا اور وہ پڈا اتحادی حکومت کے اندر پڑے گا. پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جی جو آئین کہتا ہے اس کے مطابق ہمیں 90 دن کے اندر الیکشن میں جانا چاہیے. دوسری طرف ایک رائے یہ بھی ہے کہ جی بائیکاٹ کر لیں اگر، تو وہ اس کے لیے بھی پیپلز پارٹی راضی نہیں ہے. تو پیپلز پارٹی آنے والے دن میں پی ایم ایل این کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے اور ڈیفینیٹلی اتنی اہم اس حکومت کی اتحادی ہے کہ اس کی ناراضگی وہ مول بھی نہیں لے سکتے. تو صورتحال جو ہے وہ پی ایم ایل این کے لیے انتہائی نازک ہو چکی ہے، انتہائی خراب ہو چکی ہے. اگر وہ الیکشن میں جاتے ہیں تو بھی مشکل اور وہ نہیں جاتے ہیں تو بھی مشکل. اب اس حوالے سے وہ آنے والے دنوں میں کیا اسٹریٹجی مرتب کریں گے. اور چونکہ گورنر اگر الیکشن کے حوالے سے جو فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کا ہے اس کو لے کر اس کو چیلنج کرتے ہیں اور اس کو اپیل میں جاتے ہیں اور پھر فیصلہ کیا آتا ہے جس کی چانسز کم ہے اور قوی امکان ہے کہ اگلے 90 دن کے اندر یعنی 12 اپریل سے پہلے میکسیمم 12 اپریل کو 90 دن کمپلیٹ ہو رہے ہیں، اس سے پہلے الیکشن کمیشن الیکشن کی ڈیٹ دے دے اور پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جنرل الیکشن 12 اپریل 2023
23 سے پہلے ہو جائے. نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.